دام ایک دن پلس ہے نا اس کا ذرا سا بنا دیں آپ, اسٹیمیٹ تو آپ نے نکال کے دیا تھا مجھے, تو اب بات یہ کہ کتنا آئے گا اس پہ خرچہ اور کیا ہمیں دینا پڑے گا, کیا بنے گی اس کی, یعنی کہنے کا مقصد یہ کہ 6 سے 12 مہینے میں تاکہ ہم آپ کو دیں, آپ کو اسٹارٹ کریں اس کے بعد.